بھٹکے ہوئے آہوں کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر اس وقت صحرا دے یا رب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک واصحابک یا اول النبیین ویا آخر النبیین. مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، حاضرین، سامعین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے جمعۃ المبارک کے نور افروز لمحات میں ہم سب کو یہ سعادت میسر ہے کہ آج ہم حالات حاضرہ کے نہایت ہی اہم مسئلہ پر قرآن و سنت کے احکام سننے سنانے والے ہیں. جمعۃ المبارک کا دن مسلمانوں کی عید کا دن ہے، اور اس دن کے اندر خصوصی وہ لمحات ہیں جن میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور یہ یوم مشہود ہے کہ جس کے اندر آسمانوں سے فرشتے اتر کر امت مسلمہ کی عبادات کا مشاہدہ کرتے ہیں. اسی دن سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا اور اسی دن سور پھونکا جائے گا. یہ بہت اہم دن ہے، حشر اسی دن بپا ہوگا. اس دن کے لحاظ سے رب ذوالجلال نے امت مسلمہ کو سرفراز کیا، اور جمعہ کی خصوصیت تمام امتوں میں سے رب ذوالجلال نے امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی. اس دن کے خصوصی احکام میں سے نماز جمعہ ہے، اجتماع جمعہ ہے،
خطبہ جمعہ ہے اور اس سے متعلق بہت سی چیزیں ہیں۔ آج ہم تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کی طرف سے یہ 3 اپریل کا جو جمعہ ہے اسے یوم توبہ کے طور پر منا رہے ہیں۔ اللہ کے در پر آنے سے یقیناً مسائل حل ہوتے ہیں، اور بالخصوص جب سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے رب ذوالجلال سے اپنی حاجات طلب کی جائیں۔ حالات حاضرہ میں کرونا کی وجہ سے ایک اہم مسئلہ نماز جمعہ کی ادائیگی کا مسئلہ زیر بحث ہے، کیونکہ نماز جمعہ شعائر اسلام میں سے ہے اور اس کے ساتھ نماز پنجگانہ با جماعت کے لحاظ سے بھی بحث کی جا رہی ہے اور لوگ اس سلسلہ میں تشویش کا شکار ہیں۔ اس سلسلہ میں کئی فتوے دیے جا رہے ہیں اور اس کے وجہ سے مزید لوگ تشویش کا شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک دینی فریضہ کے تحت بندہ ناچیز پوری اسلامی دنیا کی اس مسئلے پر، جو کہ ایک انٹرنیشنل مرض کی وجہ سے جس کا ہمیں سامنا ہے، بندہ ناچیز اس کے بارے میں محض للہیت خلوص اور اپنے فرض منصبی کی ادائیگی کے لحاظ سے کچھ دلائل ذکر کرنا چاہتا ہے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز جمعہ کے لحاظ سے جو مساجد کو بند کیا جا رہا ہے، یا پھر یہ ہے کہ امام سمیت 4 یا 5 نمازی مل کے نماز جمعہ ادا کر لیں، اس سلسلہ میں اگرچہ پہلے ہم اینٹی کرونا سیمینار بھی منعقد کر چکے ہیں اور اس کے بعد بھی مختلف نشستیں ہو چکی ہیں، اور ابھی اس گفتگو کے بعد بھی بہت سے پہلو ہیں جن پر انشاءاللہ شریف فریضہ کی ادائیگی کے پیش نظر گفتگو ہوگی۔ سب سے پہلے ہمیں یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ جمعہ کا جو مسئلہ ہے، نماز جمعہ کی ادائیگی کا، کیا یہ مسئلہ نوازل میں سے ہے، یعنی اس کے اندر اجتہاد کا دائرہ کار بنتا ہے، یا یہ اس دائرہ کار میں ہی نہیں آتا کہ اس کے بارے میں کوئی نئے سرے سے اجتہاد کیا جائے یا فتویٰ دیا جائے، اور کیا یہ حالات امت مسلمہ میں پہلی بار آئے ہیں یا اس سے پہلے بھی آئے ہیں، پہلے آئے ہیں تو کس زمانے میں آئے، بالخصوص جو خیر القرون ہیں ان کے لحاظ سے، اور بالخصوص جب ابھی وحی نازل ہو رہی تھی اور سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری حیات میں تھے، کہ اس وقت ایسی وبا کی صورتحال میں یہ موجودہ جو صورتحال کے مطابق فتوے دیے جا رہے ہیں، کیا مساجد بند کی گئیں، کیا جمعہ کی نماز پر پابندی لگائی گئی، کیا سد ذرائع کا جو فتویٰ ہے وہ کسی فرض کے مقابلے میں بھی دیا جا سکتا ہے، یا محض احتمال کی بنیاد پر ہی سد ذرائع کی وجہ سے کسی فرض کے مقابلے میں فتویٰ دے دیا جائے۔ قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال نے جو جمعہ کے لحاظ سے ارشاد فرمایا ہے، تمام لوگ یعنی اکثر جانتے ہیں کہ رب ذوالجلال فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، جب جمعہ کے دن نماز کے لیے ندا دی جائے، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ، تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو سکون اور وقار کے ساتھ، یعنی دوڑنے سے مراد تیز دوڑنا نہیں ہے، مطلب سکون اور وقار کے ساتھ اس کی طرف آنے کا اہتمام کرو، وَذَرُ الْبَعِ، اور بیع کو چھوڑ دو،
ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ جمعہ کی طرف اذان کے بعد اجابت کے لیے جانا یہ حکم قرآن ہے۔ اب اس حکم قرآن کے ہوتے ہوئے کیا محض کسی احتمال کی بنیاد پر اس حکم قرآن کو ملتوی کر دیا جائے گا؟ ہرگز نہیں۔ دیکھیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ میں کتنی اہمیت کا امت کو احساس دلایا۔ آج چینلوں پہ بیٹھ کر مفتیان کرام جمعے کے بارے میں فتوے تو داغ رہے ہیں، مگر شاید کبھی بھی انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، جو صحیح مسلم شریف میں ہے، اور اس میں ہی نہیں مسند امام احمد میں ہے، سنن کبری للبیہقی میں ہے، درجنوں کتابوں میں ہے، سند صحیح سے یہ فرمان موجود ہے، شاید یہ کبھی بھی انہوں نے قوم کو نہ سنایا ہو۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان صحیح مسلم کتاب المساجد و مواد الصلاۃ کے اندر حدیث نمبر 652 ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کے لیے جو جمعہ پڑھنے نہ آئے، ظاہر ہے کہ ان کا تعلق منافقین کے ساتھ تھا، لیکن اس وقت تک ابھی ان کو جدا نہیں کیا گیا تھا، یا ان کے لحاظ سے جو علیحدہ احکام ہیں، مسجد سے نکال دینا ان کو، جس طرح کے پھر انہوں نے مسجد درار بنائی، اس کی صورتحال ابھی نہیں بنی تھی، اور اس سے پھر اجتماعی طور پر مدینہ منورہ کی سٹیٹ میں لوگوں پر اثرات پڑ سکتے تھے، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قال لقوم یتخلفون عن الجمعہ، ایسے لوگوں کے بارے میں جو نماز جمعہ پڑھنے نہیں آ رہے تھے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لقد هممت ان امر رجلا یصلی بالناس، کہ میں نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ میں کسی شخص کو کہوں کہ وہ جمعے کی امامت کرائے، ثم احرک علی رجال یتخلفون عن الجمعہ بیوتہم، اور میں جا کر ان لوگوں کے گھر جلا دوں کہ جو نماز جمعہ میں شرکت کے لیے نہیں آئے۔ ناظرین، وہ رحمت عالم جن کی ایک ایک سانس کائنات کے لیے رحمت ہے، جن کی شریعت کا ایک ایک زاویہ کائنات کے لیے رحمت ہے، آخر ان کے نزدیک جمعہ کے اجتماع کی امپارٹینس کس قدر زیادہ تھی کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس حد تک آئے، اور یہ بھی آپ کی رحمت ہی ہے کہ آپ نے جو ڈھیلے لوگ تھے ان کو جھنجھوڑنا چاہا، لیکن آج تمام امت کے لیے جو آزمائش کی گھڑی میں جمعے کو معمولی سمجھ رہے ہیں، انہیں یہاں فتویٰ بازی کرنے سے پہلے یا احتیاط کی راہیں تلاش کرنے سے پہلے یا نص قطعی کے ہوتے ہوئے اجتہاد کا شوق پورا کرنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ اس حکم کی اہمیت کتنی ہے، اور جو آدمی جمعہ پڑھنے نہیں آتا اس پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کتنی ہے۔ پھر ہم دیکھیں گے کہ آگے مقابلے میں جو عذر آ رہا ہے اس عذر کا میرٹ کیا بنتا، اور اس کے لحاظ سے آگے صورتحال کیا چلتی ہے۔ اس سلسلہ میں مستقل گفتگو ہم ایک دوسرے سیشن میں ایک اور سیگمنٹ کے اندر کریں گے، لیکن یہاں سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ انسان کے لیے جان کا بچانا بیماری کی وجہ سے، جسے بار بار آج فرض قرار دیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے، اور اس سلسلہ میں میں حیران ہوں کہ جو حرمین شریفین سے فتویٰ آیا ہے اس میں
قرآن مجید برہان رشید کی آیات پڑھی جا رہی ہیں. مثال کے طور پر یہ آیت پیش کی گئی ہے، وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اس کا جو بعد والا حصہ ہے، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. یہ حصہ پیش کر کے لوگوں کو نماز پنجگانہ با جماعت سے روکا جا رہا ہے، اور لوگوں کو جمعہ سے روکا جا رہا ہے، بلکہ انہوں نے تو مسجد نبوی شریف اور مسجد الحرام کو سیل کر دیا ہے. مگر سوچنے کی بات یہ ہے، ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، کیا اس صورتحال سے اس آیت کا تعلق کیا ہے؟ اگر اس سے تھوڑا سا پہلے پڑھیں تو یہ آیت تو آئی ہی انفاق فی سبیل اللہ کے بارے میں ہے، اللہ کے رستے میں خرچ کرنا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ اللہ کے رستے میں خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اب یہ دو چیزیں رب نے اکٹھی بیان کی ہیں، اور دوسری چیز اگرچہ عطف سے اس کو بیان کیا گیا ہے، مگر وہ ماقبل کے اوپر اس کی تفریح ہے، اور وہ ماقبل کے اوپر مرتب ہو رہی ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ تم اللہ کے رستے میں خرچ کرو اور اپنے آپ کو تم ہلاکت میں نہ ڈالو. پہلا حصہ یہ ہے کہ تم اللہ کے رستے میں خرچ کرو، اب دوسرا ہلاکت میں نہ ڈالو. جس طرح کے مثال کے طور پر کوئی بندہ یہ حکم دیتا ہے کسی کو، وضو کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، تو مطلب ہے وضو کرو، نماز پڑھو، اور نماز نہ پڑھ کے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. تو رب ذوالجلال یہاں وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ جو آیت نمبر 195 ہے سورہ بقرہ کے اندر، اس میں خالق کائنات جل جلالہ نے واضح طور پر جو حکم ارشاد فرمایا ہے، اس کے لحاظ سے تمام امت مسلمہ جو اس بات کو سمجھتی ہے وہ یہی ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ تم اللہ کے رستے میں خرچ نہ کر کے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، کہ اللہ کے رستے میں خرچ کرو، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور خرچ نہ کر کے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، مطلب یہ خرچ کرو تاکہ تم ہلاکت میں پڑنے سے محفوظ ہو جاؤ، اور رب ذوالجلال تمہیں اس پر اجر عظیم عطا فرمائے. اور ساتھ اس کے جو منسلک چیز ہے وہ یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے اس بات کی طرف اشارہ کیا جس کو تمام مفسرین نے لکھا کہ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اے بِتَرْكِ الْجِهَادِ، جہاد ترک کر کے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. چونکہ مال سے بھی پیار ہے، جان سے بھی پیار ہے، اور جہاد کے اندر جو ہے وہ بھی مال خرچ ہوتا ہے، تو اس بنیاد پر وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ اللہ کے رستے میں خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اب یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے رستے میں خرچ کرو، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے رستے میں جہاد کرو. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تعاون کا یا کرونا کا موسم ہو تو مسجد میں نہ جاؤ، اور نماز با جماعت نہ پڑھو، اور کعبے کے گرد طواف نہ کرو. یہ کہاں سے ان لوگوں نے مطلب نکالا ہے؟ کیونکہ ہلاکت جو ہے مومن کے لیے، ہلاکت وہ فرض کے ترک سے ہے. مومن کے لیے ہلاکت موت سے نہیں ہے، اگر فرض کو ترک کرتا ہے تو یہ مومن کی ہلاکت ہے، اور اگر اللہ کے رستے میں موت بھی آ جائے تو وہ تو سرکار نے فرمایا ہے تعاون میری امت کی رحمت ہے،
اور اس پر شہادت کا اجر ہے، تو یہ کس پر ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، یہ آیت پڑھ کر مسلمانوں کو مسجد سے روک رہے ہیں، نماز با جماعت سے روک رہے ہیں، طواف سے روک رہے ہیں؟ ہرگز اس استدلال کا اس آیت کے ساتھ کوئی دور کا بھی تعلق نہیں ہے. ہاں دور کا یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہی کہا جا سکتا ہے. اور اگر بطور فرض اس استدلال کو تسلیم بھی کر لیا جائے، چونکہ جو جامعۃ الازہر کا فتویٰ ہے اس کا ہم تفصیلاً جواب دے چکے ہیں اور ایک سیگمنٹ مزید ابھی اس کا باقی ہے، یہ جو حرمین شریفین کے مفتیان کرام نے فتویٰ دیا ہے اس کے لحاظ سے میں خصوصی طور پر جو ان کا استدلال اس آیت سے ہے، اور پھر ان کے تابع ہو کر ہر کوئی یہ آیت پڑھ رہا ہے اور نہ ما قبل کو دیکھ رہا ہے نہ تفریعات کو دیکھ رہا ہے اور استدلال کرتا جا رہا ہے، اگر مان لیا جائے کہ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، ان کے استدلال کو اس سے اگر مان لیا جائے بطور فرض، تو پھر اس سے جو ہلاکت ہے یہاں، جو کرونا کی وجہ سے موت ہے، وہ موت متحقق نہیں ہے بلکہ موت وامی ہے. موت متحقق تو ہے کہ 100% سامنے موت پڑی ہوئی ہے کہ اگر مسجد میں قدم رکھے گا تو یقیناً 100% ہے مر جائے گا، تو یہاں پر موت متحقق نہیں بلکہ موت وہمی ہے. ایسا ہرگز نہیں کہ جو بھی مسجد میں داخل ہوگا ابھی مر جائے گا، یا ایسا بھی نہیں کہ جس کو بھی یہ مرض لگے گا وہ ضرور مر جائے گا. نہ تو یہ متحقق ہے، فائنل ہے کہ جس نے بھی مسجد میں داخل ہونا ہے اس نے مر جانا ہے، اور نہ یعنی اس کو مرض لگے گا، جس نے بھی مسجد میں داخل ہونا ہے اس کو مرض لگنا ہے، اور نہ جس کو بھی مرض لگنا ہے اس نے مر جانا ہے. یہ دونوں باتیں ہیں فائنل نہیں 100%، بلکہ وہمی ہیں، احتمال ہے. اور جب یہ وہمی ہیں تو پھر وہمی امور پر تو شریعت کے قطعیات کو ترک نہیں کیا جاتا، محض وہمی امور پر شریعت کے قطعیات کو ترک نہیں کیا جاتا. کسی آنے والے طوفان کا ڈراوا دے کر نہ خدا نے مجھے ساحل پہ ڈبونا چاہا، نہ خدا نے، یعنی صورتحال یہ ہے کہ مثال کے طور پر جو انسانی نفس کی حفاظت ضروریات میں سے ہے کہ اس کو قتل سے محفوظ رکھے انسان اپنے آپ کو کہ قتل نہ ہو جائے، اور اس سے کہ انسان تلف نہ ہو جائے، تو ایسی صورتحال کے اندر یہ جو حفظ نفس کے لحاظ سے قاعدہ ہے، یہاں پر جو قطعی طور پر ہلاکت کی چیزیں ہوں گی ان سے بچاؤ ضروری ہے، اور اگر کوئی نہیں کرے گا تو خودکشی بن جائے گی، لیکن جو محض احتمالی چیزیں ہیں ان کے لحاظ سے بچاؤ جو ہے، اگر اس کی وجہ سے فرائض ترک کیے جائیں گے تو پھر فرض ادا کیسے ہوں گے؟ اس سلسلہ میں چونکہ بہت جگہ تو شبہ ہے ہی معدوم، اور اگر مسجدیں جو ہیں وہ مرض کے خدشے کی بنیاد پر جس طرح کے فتوے باہر بھی دیے گئے اور یہاں کیا جا رہا ہے، تو خدشہ تو یہ بھی ہے کہ کوئی بندہ مسجد میں جائے اور اسے ہارٹ اٹیک ہو جائے، مسجد میں جائے اور اس کو خطرناک قسم کا زکام ہو جائے، مسجد میں جائے اور گھٹن میں اس کا دم گھٹ جائے، تو اب کیا مسلمان پر یہ جان کی حفاظت اتنی مقدم ہے کہ اسے اٹھائے پھرتے ہوئے نہ حج پہ جائے نہ نماز پڑھے نہ روزہ رکھے کہ میری جان کو خطرہ ہے؟ وہ خطرہ کہ جو وامی ہے، متحقق ہے ہی نہیں. متحقق تو یہ ہے کہ مثال کے طور پر جس مکان میں بیٹھا اس کو آگ لگ گئی ہے، تو اب اس سے بچنا ضروری ہے کہ باہر نکلے، لیکن یہ جو وہمی خدشہ اور خطرہ انہوں نے بنایا ہوا ہے اور اس پر معطل فرض کو کر رہے ہیں، تو اس پر تو یہ پورے دین پر چلنے والا معاذ اللہ کلہاڑا ہے، خواہ کوئی دانستہ چلا رہا ہے یا نہ دانستہ چلا رہا ہے. یہ ایک حملہ ہے اسلام پر، اور اس کو کل دوسرے امور میں دلیل بنایا جائے گا.
آج یہ اس کو یہ قرار دے کر کے جان کی حفاظت فرض ہے اور اتنے سے بھی جمعہ ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے، کل آج کے حالات کو اسرائیل دلیل بنائے گا، مسلمانوں کی نماز مسجد اقصی سے مزید روکنے کے لیے آج کے حالات کو کل مودی دلیل بنائے گا، مسلمانوں پر مسجدوں کے دروازے بند کرنے کے لیے آج کے حالات کو دلیل بنا کر اگر فتویٰ واپس نہ لیا گیا تو اگلی صدیوں میں غیر مسلم قوتیں شاعر اسلامی کو مٹانے کے لیے یہ فتوے ان لوگوں کے سامنے رکھے گی کہ تم نے تو ایک نہ نظر آنے والے جرثومے پر سب کو چھوڑ دیا تھا، آج کیوں نہیں چھوڑا جا سکتا؟ اس طرح کر کے یعنی جواز بنے گا مستقبل میں، جب وہ کہیں گے کہ یہ صورتحال ہے لہذا کعبے کا طواف بند کرو، یہ وجہ ہے لہذا مسجد نبوی شریف بند کرو، مساجد میں حاضری بند کرو، اور اس وقت تم کس منہ سے فتوے لے کر آؤ گے کہ یہ ہماری غیرت کا مسئلہ ہے، ہمارے دین کا مسئلہ ہے، ہم نہیں چھوڑ سکتے؟ تو وہ کہیں گے تم نے تو ایک جرثومے کے لیے سب کو چھوڑ دیا تھا، آج تم کون سی غیرت لے کے سامنے آ رہے ہو؟ تو اس بنیاد پر موجودہ صورتحال میں یعنی محض ایک وہمی خطرے پر سب کچھ لپیٹ دینا ہرگز فقاہت نہیں، ہرگز دین اس کی اجازت نہیں دیتا، اور یہ آج کے لیے بھی خطرناک ہے اور قیامت تک کے لیے، چونکہ یہ امت میں پہلی بار ہو رہا ہے، قیامت تک کے لیے یہ ایک داغ بن جائے گا، اور قیامت تک کے فتووں کی گردن دبوچنے کے لیے باطل قوتیں اسے استعمال کریں گی۔ یہ مسئلہ اگر پہلی بار پیش ہوا ہوتا تو آج بظام خیش اور بقل میں خود مجدد اور مجتہد اپنے اجتہاد کے گھوڑے دوڑا لیتے، لیکن یہ تو پہلے بھی کئی بار پیش ہو چکا ہے، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات کے اندر ایسا ہوا، طاعون کا مرض آیا اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آنے پر نہ جمعہ معطل کیا اور نہ ہی جماعت کو معطل کیا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ظاہری حیات کے اندر جس وقت طاعون کا مرض پھیل گیا، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، تو اس وقت کتنے صحابہ کو آئسولیشن میں رکھا گیا تھا، اس وقت اسے کس نے آج کی صورتحال کے لحاظ سے اس وقت کوئی حکم دیا گیا تھا؟ ہرگز ایسا نہیں ہے، یعنی میں پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں، اور حکومت وقت اسے اپنے فرمان سے بغاوت نہ سمجھے، اور اگر سمجھتے ہیں تو ان کی اپنی مرضی، ہم اللہ کے قرآن سے بغاوت نہیں کر سکتے۔ اور میں اپنے آپ کو پیش کر رہا ہوں، علماء ازہر جنہوں نے فتویٰ دیا، میں ان کے ساتھ وہاں جا کر مناظرہ کرنے کو تیار ہوں صرف حق کی خاطر۔ حرمین شریفین کے جن مفتیوں نے فتویٰ دیا، میں ان کے ساتھ مناظرہ کرنے کو تیار ہوں کہ یہ فتویٰ بالکل غلط ہے اور پورے دین کو معاذ اللہ نقصان پہنچانے والا ہے۔ اور کچھ لوگ تو یہاں فتوے دے رہے ہیں، بھارت والا فتویٰ دیکھ کر کچھ دے رہے ہیں، چونکہ حکومت نے یہ کہہ دیا ہے تو ہم یہ فتویٰ دے رہے ہیں، یعنی صورتحال یہ رہی ہے کہ کچھ حکومت ڈال رہی ہے علماء پر کہ علماء نے فتویٰ دے دیا ہے لہٰذا مسجدیں بند ہیں، جمعے میں پانچ بندے کافی ہیں، علماء نے فتویٰ دے دیا ہے، اور کچھ علماء کے میں نے فتوے دیکھے وہ کہتے ہیں چونکہ حکومت نے بند کر دیا ہے تو اب ہم مجبور ہیں۔ یعنی حق درمیان میں نہ حکومت ذمہ داری قبول کر رہی ہے اور نہ علماء ذمہ داری قبول کر رہے ہیں، علماء کہتے ہیں حکومت نے ایسے حالات بنا دیے، حکومت کہتی ہے علماء نے یہ فتویٰ دے دیا ہے۔ تو علماء سے میں کہتا ہوں بلا وجہ تم کیوں اپنے فرض منصبی کو بھول رہے ہو؟ اور اگر بھارت میں کسی نے فتویٰ دیا تو کیا 20 لاکھ جانے دے کر پاکستان جو بنا تھا، یہ اور بھارت کا مودی ان دونوں کے حالات کو برابر تولا جائے گا؟
کہ پانچ بندوں کی اجازت مودی دے رہا ہے بھارت میں اور انہی پانچ کی پاکستان میں دی جا رہی ہے، تو کیا 20 لاکھ شہیدوں نے اس لیے جانے دی تھیں کہ جتنے اسلامی حقوق اور شریعت بھارت میں محفوظ ہوگی اتنی پاکستان میں؟ ان لوگوں کی مجبوریاں صحیح یا جو کچھ بھی، لیکن ہرگز یہ فتویٰ نہیں ہے۔ اور وہاں بھی وہ بالکل واضح کہہ دیں اپنے حکمرانوں کو کہ حکومت اور ہے، رب کا فیصلہ، قرآن و سنت کے احکام اور ہیں۔ اب میں ببانگ دہل کہہ رہا ہوں کہ یہ مسئلہ اجتہادی نہیں ہے، یہ مسئلہ قطعیات اسلام میں ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری حیات کے عہد میں طاعون کا مرض آیا، مرض پھیلا، اور ان پوری دنیا کے دانشوروں میں سے کوئی مجھے ایک دلیل دے دے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایک جمعہ بھی اس کی وجہ سے کہ مرض آ گیا ہے اس کو کینسل کیا ہو، کوئی مسجد نبوی شریف میں ایک جماعت کینسل کی ہو، یا جہاں جہاں تک اسلام ظاہری حیات رسول علیہ السلام میں پھیل چکا تھا وہاں کسی ایریے میں طاعون کے آنے پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا ہو کہ جان بچانا ضروری ہے، پہلے جان بچاؤ، اور محض کسی وہمی، بلکہ وہاں تو متحقق ہے جب طاعون، پھر بھی یہ صورتحال وہاں ہمیں نظر نہیں آتی جو آج یعنی اسلامی اصولوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ اور پھر رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات کے بعد سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں شام میں طاعون کا مرض آیا اور بہت پھیلا، کسی ایک بھی صحابی سے یہ بات معصور نہیں، کسی یعنی امیر المومنین کا تو کیا، کسی بھی دیگر صحابی کا بھی یہ فتویٰ نہیں ہے، اور نہ یہ قول کہیں ذکر ہے کہ انہوں نے اس بنیاد پر نماز با جماعت معطل کر دی ہو، یا اس بنیاد پر انہوں نے جمعہ کو معطل کر دیا ہو۔ تو جب مرض آیا اور اس کرونا سے وہ کئی وجوہ سے بھیانک مرض تھا طاعون کا، اس کے باوجود نہ جمعہ معطل ہوا نہ جماعت معطل ہوئی، تو یہ مسئلہ بعد والوں کے لیے تو چھوڑے نہیں گیا کہ آج بعد والے عقل کے گھوڑے دوڑائیں اور اس مسئلے کا کوئی حل پیش کریں۔ یہ نص قطعی سے جب ثابت ہے تو یہاں اجتہاد کی گنجائش نہیں، اور محض وہمی خطرے پر کوئی کہے کہ چلو ہے نہیں، ایک بندہ اگر بیمار ہوا وہ مسجد میں آیا تو سارے بیمار ہو جائیں گے، تو اس سد ذرائع کے طور پر ہم نے کہا کہ جمعے میں نہ آئیں، تو سد ذرائع کا قانون وہاں ہوتا ہے جہاں پہلے فرض کا ذکر نہ ہو اور جہاں فرائض قطعی کا ذکر ہو، وہاں ہرگز سد ذرائع کا قانون نہیں چلتا۔ تو یہ بھی مفتیان خام خیالی کا شکار ہیں کہ اگر کوئی سد ذرائع کے طور پر کہتا ہے کہ ویسے تو نہیں لیکن خدشہ ہے، خطرہ ہے، اور اس لیے ہم یہ کر رہے ہیں، جمعہ فرض ہے اور اس کا ترک کبیرہ گناہ ہے، کون مفتی ہے جو فاسعوا الی ذکر اللہ اس حکم کے مقابلے میں آ کے بات کر سکے؟ فاسعوا الی ذکر اللہ، جب رب فرما چکا ہے، اور اب نہ سد ذرائع والا قانون چلے گا اور نہ ہی کوئی اجتہاد، اور ان کے پاس نہ کوئی نص قرآنی ہے نہ کوئی حدیث سے دلیل ہے، اور نہ ہی جو شرعی قیاس بن سکتا ہے وہ کوئی قیاس ہے، کیونکہ جو پڑھیں گے وہ قرآن و سنت کے مقابلے میں آئے گا اور اس کی کوئی بھی کسی لحاظ سے اتھینٹسٹی نہیں ہے۔ اس سلسلہ میں یہ بات بھی بڑی قابل غور ہے، جان کی حفاظت فرض ہے لیکن شریعت میں باس کر لو کہ جان سے پہلے بھی کچھ ہے کہ جس کے لیے جان بھی قربان کی جاتی ہے، جان کا مسئلہ ثانوی ہے، جان سے پہلے بھی ہے، اور خالق کائنات فرماتا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً،
وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، ان کے خلاف جہاد کرو یہاں تک کہ فتنہ ختم ہو جائے اور دین سارا اللہ کے لیے ہو جائے۔ اب یہ جو جہاد ہے اس میں یہ بھی تو احتمال ہے کہ جان چلی جائے۔ کرنا کیا ہے؟ کلمہ پڑھانا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ وہاں پر نماز کا قانون جاری کرنا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ وہ اذان نہیں دیتے، ہم نے اذان دینی ہے۔ چونکہ بخاری شریف میں ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جب کہیں حملے کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو سحر کا انتظار کرتے تھے کہ اگر اذان ہوتی تھی تو حملہ نہیں کرتے تھے، اذان نہیں ہوتی تھی تو حملہ کرتے تھے۔ اب قاتلوہم، اللہ فرما رہا ہے ان کے خلاف جہاد کرو۔ اب جہاد کس مقصد کے لیے ہے؟ دین کے لیے ہے، دین کے لیے کہ وہ کلمہ پڑھیں، وہ نماز پڑھیں۔ اور جہاد میں ہوتا کیا ہے جانے جاتی ہیں تو پتہ چلا دین مقدم ہے، جان مؤخر ہے، یعنی دین کے شاعر کی حفاظت پہلے ہے اور جان بعد میں ہے، یعنی یہ نص قرآنی سے ثابت ہوا۔ تو آج یہ قانون اپنایا جا رہا ہے، لبرلزم کی جو سوچ ہے اس پر کہ جان کو مقدم کیا جا رہا ہے دین پر۔ ہماری شریعت تو کہتی ہے کہ اگر کسی گاؤں کے لوگ اذان کے ترک پر اکٹھے ہو جائیں کہ اذان نہیں دینی تو حاکم وقت ان کے خلاف جہاد کرے جو کافروں کے خلاف کیا جاتا ہے، یعنی قتال بالسیف۔ اور آج پیچھے رہ کیا گیا؟ کعبے میں نمازیں بند، یعنی مسجد حرام میں، مسجد نبوی شریف میں، اور یہ ساری خالی جگہوں کی تصاویر ویسٹ نے جمع کر لی ہیں مسلمانوں کو آئینہ دکھانے کے لیے۔ تو اس بنیاد پر جان کی حفاظت کے بار بار سبق دینے والے وہ ہم سے بات کر لیں، قرآن پڑھ لیں کہ پہلا نمبر کس کا ہے، دوسرا کس کا ہے۔ یعنی کہ دین کو جان کے لیے قربان کر دو کہ جان بڑی شے ہے، لہذا دین کے شاعر مٹتے ہیں تو مٹ جائیں، جان بچاؤ، یہ اسلام نہیں۔ اسلام یہ ہے کہ دین کا روب اور وقار اور غلبہ قائم کرنے کے لیے جہاد کرو، جان جاتی ہے تو چلی جائے مگر دین غالب آ جائے۔ تو اس بنیاد پر یہ جو اصول ہیں اللہ تعالیٰ کے دین کے، ان کے لحاظ سے نماز جمعہ فرض عین ہے، اور اس فرض عین کو اور پھر اس کے ساتھ فروض کفایہ ہیں، جنازے کے مسائل ہیں۔ اصل غلطی کا مدار یہ ہے کہ کافر کی بیماری اور ہوتی ہے، مومن کے لیے بیماری اور ہوتی ہے، اور یہ لوگ ماننے کو تیار نہیں۔ اب جہاں سے کرونا چلا اور جو اس کو کنٹرول کرنے کے ہمیں طریقے بتا رہے ہیں، ان کے بعد پاس نہ کوئی جنازہ ہے، نہ کوئی جمعہ ہے، نہ کوئی جماعت ہے، اور ان کے لیے تو یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ اور ہمارے جاہل اور ان پڑھ لوگ اسی کو فالو کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان چھوڑ کے جو طبیبوں اور ڈاکٹروں کی باتوں کے پیچھے لگ جائے، اسے سوچنا چاہیے کہ وہ کلمہ اسلام کا کیا مطلب لے رہا ہے۔ تو اس بنیاد پر ان کی صورتحال اور ہے اور ہماری صورتحال اور ہے، اور اس میں ہمیں بار بار کہا جا رہا ہے کہ دیکھو جی اتنے مریض زیادہ ہو گئے ہیں، اتنے اور بڑھ گئے ہیں، اتنے اور بڑھ گئے ہیں۔ میں کہتا ہوں امریکہ میں اور پاکستان میں ایک دن ہی اس وائرس کی نشاندہی ہوئی، وہاں کے مریضوں کو دیکھو اور یہاں کے مریضوں کو دیکھو، وہاں لاکھ سے کتنے اوپر چلے گئے اور اس کے مقابلے میں یہاں کتنے ہیں، 2500 3000۔ تو کیا اس میں پاکستان کی ٹیکنالوجی کا کمال ہے؟ پاکستان کے ڈاکٹروں کا کمال ہے؟ پاکستان کی حکومت کا کمال ہے؟ ارے وہاں کے انتظامات ظاہری طور پر کجا، اور یہ انتظامات کجا، یہ چند ماسک اور یہ چھوٹے چھوٹے
آئسولیشن کے دربے اور ادھر کی ٹیکنالوجی، تو وہ بے بس ہیں. اور یہ جو مارجن ہے درمیان میں، کیا یہ تمہاری ٹیکنالوجی کا کمال ہے یا یہ فضل خداوندی ہے؟ یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کا فضل ہے، ورنہ تو ایک دن میں کیا سے کیا ہو جائے. اس بنیاد پر میں تو واضح طور پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ طاعون کے لحاظ سے ہمیشہ، یعنی جب بھی یہ مرض آیا، وہاں امت کے معمولات کیا تھے، ہم نے جو اپنے اعلامیہ میں ان کا ذکر کیا، اس لحاظ سے بطور خاص بذل المعون فی فضل الطاعون، حافظ احمد بن علی بن حجر عسقلانی، جن کی تاریخ وفات 852 ہجری ہے، انہوں نے یعنی پوری کتاب اس بارے میں لکھی، فضیلت طاعون میں، جو کرونا سے کہیں اوپر کا خطرناک تھا، جس میں یعنی اتنا نقصان ہوا ایک ایک شہر کے اندر. مثال کے طور پر امام ابن حجر نے اس سلسلہ میں سمرقند اور بلخ کا ذکر کرتے ہوئے کہا، کان یموت فی کل یوم ستۃ آلاف او اکثر، کہ ہر دن 6,000 بندہ طاعون کی نظر ہو رہا تھا، معاذ اللہ 6,000 یا اس سے زیادہ. تو جب ایسا ہوا تو کیا سمرقند اور بلخ کی مسجدیں بند ہو گئیں؟ کیا جمعہ معطل ہو گیا؟ لکھا، واشتغل الناس لیلا ونہارا بالتغسیل والتکفین والدفن، یعنی اتنی اموات تھیں کہ دن رات لوگ، ایک بڑی جماعت اس کام میں لگی ہوئی تھی کہ وہ فوت ہونے والوں کو غسل دیں اور انہیں کفن پہنائیں، پھر انہیں دفن کریں، اور پھر ایک ایک گڑے کے اندر 30-30 بندے ڈالے جا رہے تھے تدفین کے لیے، اور یہاں تک کہ ایک ایک شہر کے 2,000 گھر ان کو تالے لگ گئے کہ ان میں بندہ زندہ رہا ہی کوئی نہیں، معاذ اللہ اس حد تک اموات ہوئیں. تو ایسی صورتحال میں کیا ہوا؟ یہ 366 صفحہ ہے، امام ابن حجر جو طاعون کی فضیلت میں ان کی کتاب اس میں لکھتے ہیں، ایسی صورتحال کے اندر تاب الناس، لوگوں نے توبہ کی، وتصدقوا اور صدقہ خیرات کیا، ولازم المساجد، انہوں نے مسجدوں میں ڈیرے ڈال لیے، لازم المساجد یعنی پہلے تو صرف 5 وقت آتے تھے، اب وہ جاتے ہی نہیں، مسجدوں میں رہتے ہیں، لازم المساجد والقراءات، قرآن پڑھ رہے ہیں. یہ کہا تھا ہم نے کہ آگ بجھانے کے لیے تمہاری چند بالٹیاں کافی نہیں، ایندھن آگ کا ختم کرو، رب راضی ہو جائے. اور یہاں مساج سینٹر تو کھلے ہیں، اور ٹی وی پر میوزک اور اورانی فحاشی کا دھندا چل رہا ہے، اور مسجدیں بند ہیں. عجیب صورتحال بنا دی گئی ہے. اس وقت مساجد کو انہوں نے لازم پکڑ لیا اور قرآن پڑھا، وَأَرَاكُ الْخُمُور، پورے شہر میں جس کے گھر بھی شراب تھا اس نے انڈیل دیا کہ شراب انڈیلیں گے تو رب راضی ہوگا، آگے توبہ کریں گے کہ نہیں بنائیں گے، رب راضی ہوگا. وَكَسَرُ الْآلَات، جن گھروں میں تبلے تھے، ڈھول تھے، سرنگیاں تھیں، گانے باجے کا سامان جو تھا، وہ سب انہوں نے توڑ دیا. یہ ہیں کرونا سے ڈر کے کرنے والے کام، سب کچھ انہوں نے توڑا. اور اس صورتحال کے لحاظ سے، یعنی یہ ذکر کیا امام قسطلانی نے کہ اگر کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے تو مسلمانوں کے کرنے کے کام کیا ہیں اور کس انداز میں. یعنی امام احمد بن علی بن حجر عسقلانی، انہوں نے اس تفصیل کے ساتھ بذل المعون فی فضل طاعون کے اندر اس بحث کو مکمل کیا. اور ساتھ ہی قاضی محمد صفد محمد قریشی، 780 ہجری میں جن کی وفات ہے،
ان کی کتاب ہے شفاء القلب المحزون فی بیان ما یتعلق بالطاعون، تو اس کتاب کے اندر انہوں نے 8ویں صدی ہجری کے اندر یہ لکھا، وکان ھذا کالطاعون الاول اما البلاد وافنى العباد، کہ اس قدر طاعون کا زور تھا شہروں میں، طاعون کا مرض عام ہو گیا اور لوگ اس میں فنا ہونے لگے، وکان الناس به علی خیر عظیم، نقصان تو ہوا مگر لوگ خیر عظیم پہ اکٹھے ہو گئے، خیر عظیم، جو بخاری شریف میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اس سلسلہ میں، کاش کہ ہمارا یہ لبرل طبقہ، لبرل علماء یا لبرل عوام صرف اتنا ہی پڑھ لیں، بخاری کی حدیث ہے 5734، ڈاکٹر طاہر القادری نے یہ کئی بار پیش کی ہے مگر اس کی زبان سے جہاں سے حدیث شروع ہو رہی ہے ایک بار بھی وہ لفظ نہیں نکلے، لفظ کیا ہے اور کیوں نہیں نکلے، اور ہمارے کوسنے کے مطابق نہیں نکلے، یعنی کوسنے کے باوجود نہیں نکلے کہ بولو یہ لفظ بولو، حدیث نمبر 5734، باب اجر الصابر فی الطاعون، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اخبرانی نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ کان عذابا یبعثہ اللہ علی من یشاء فجعلہ اللہ رحمۃ للمومنین، کہ رب نے اسے مومنین کے لیے رحمت بنایا ہے، اب بنی اسرائیل کے لیے عذاب ہے تو یہ کیوں نہیں ان کی زبان سے یہ لفظ نکلے، اتنے یہ ان کے خیر خواہ ہیں کہ سرکار کا حکم چونکہ ان کے خلاف ہے اور یہ ان کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں تو بولنے کو تیار نہیں، اور پھر ادھر سرکار نے فرمایا مومنین کے لیے رحمت ہے تو صرف اس لفظ پر ہی یہ سارے سکالر مجھے جواب دیں، رحمت کے لیے مسجدیں بند ہوتی ہیں، رحمتوں کے آنے پہ نمازیں معطل ہوتی ہیں، رحمت کی وجہ سے یہ کچھ ہوتا ہے کہ معیشت بند اور سب کچھ بند، حکومت پوچھے اسلامی نظریہ کونسل کے علماء سے کہ یہ حدیث ہے یا نہیں، کون ہے جو اس کا انکار کر سکتا ہے، تواتر سے یہ حدیث ثابت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ فجعلہ اللہ رحمۃ للمومنین، اللہ نے اس کو مومنین کے لیے رحمت بنایا ہے، رحمت کیسے ہے یہ لمبا مضمون ہے، لیکن یہ ہے کہ دوسرے مریں گے تو جہنم جائیں گے اور مومن اس طاعون سے مر بھی گیا تو ہلاک نہیں ہے، ذلیل نہیں ہے، یعنی ہلاکت بمانا ضلالت، فوت ہو جائے گا لیکن سیدھا جنت جائے گا، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، ہم سب کچھ بند کر کے ان جہنمیوں کے پیچھے کیوں چلیں جنہوں نے مرنا ہے کرونا سے تو جہنم جانا ہے، اور ہم نے رب سب کو بچائے لیکن اگر کسی کی موت آئی تو سرکار فرماتے ہیں اس نے جنت جانا ہے، تو یہ عجیب صورتحال ہے، اس کے آنے کے خدشے پر فرائض ترک کر دیے گئے ہیں اور غیر مسلم بغلیں بجا رہے ہیں کہ ان کا اپنا کوئی بیانیہ نہیں، جو وہ کہتے ہیں وہی یہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، خاص لوگوں کو چھوڑ کر عام کے لحاظ سے میں یہی کہوں گا، بوزنے کو رقص پر کس بات کی میں داد دوں، ہاں یہ جائز ہے مداری کو مبارکباد دوں، ڈگ ڈگی جس کے ہاتھ میں ہے چلو، وہ اپنوں کو تو جیسے نچاتے رہتے، مسلم امت تو سوچے ہم کوئی بے آشرا ہیں، خدا کی قسم یہ کرونا جیسے کروڑوں مرض سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تجلی کی مار نہیں، اگر سرکار کے یہ رحمت والے فرمان اس کی حکمت امت کے لیے نہ ہوتی تو اللہ کا امر کن ہی کافی تھا، لوگ کہتے ہیں ہر کام میں امریکن امریکن امریکن، میں کہتا ہوں امر کن امر کن امر کن، فرق تو تھوڑا ہی ہے امریکن اور امر کن میں، امریکن کچھ نہیں امر کن میں سب کچھ ہے، کرنتینا کرنتینا کرنتینا، میں کہتا ہوں مکہ مدینہ مکہ مدینہ مکہ مدینہ،
اور یہ سارے اسلامی حکمران اگر وہاں پہنچ کے ویسے نہیں غیروں کی غلامی کا پٹا گلے سے اتار کے میرے آقا علیہ السلام کی غلامی کا پکا پٹا گلے میں ڈال کے وہاں جھولیاں پھیلا کے کھڑے ہو جائیں, مجھے یقین ہے محبوب انہیں خالی واپس نہیں لوٹائیں گے. لیکن یہاں صورتحال یہ ہے کہ یہ نمازیں بند کر کے بیٹھے ہیں, یہ جمعے بند کر کے بیٹھے ہیں. چاہیے تو تھا کہ یہ سارے کنجر خانے ختم ہوتے, پاکستان کی فضائیں میوزک سے پاک ہو جاتی, یہ چینلوں پہ جو کچھ ہو رہا ہے سب ختم ہو جاتا, سارے شراب خانے بند ہو جاتے, چکلے اور مساج سینٹر سب کو تالے لگ جاتے اور سارے لوگ مسجدوں میں ڈیرے لگا لیتے. تو انہیں تعاون کی وجہ سے جو خیر عظیم ہے کرونا کی وجہ سے, کم وہ خیر عظیم تو مل جاتا, یہ خیر عظیم. اس کے لحاظ سے یہاں امام قاضی صفت محمد قریشی لکھتے ہیں کہ لوگوں کو کیا خیر عظیم ملا, کہتے ہیں کہ یہ خیر عظیم حاصل ہوا من احیاء اللیل, کہ تعاون کا مرض آیا, آٹھویں صدی ہجری کا ذکر کرتے ہیں, تو راتوں کو ہم نے جی بھر کے بندگی کی, لوگ سوتے نہیں تھے اور دن کو روزہ رکھتے تھے, وہ صدقہ صدقہ کرتے تھے, وہ توبہ توبہ کرتے تھے. کیسے؟ کہتے ہیں فہجرن البیوتا ولزمن المساجد, ہم نے گھر چھوڑ دیے اور ہم نے مسجدوں میں ڈیرے لگا لیے. یہ ہے اسلام, یہ ہے ہماری تاریخ, یہ ہے فقہا, یہ ہے اسلامی بیانیاں. یہ کرنا چاہیے ہمارے حکمرانوں کو. یہ جو پہلا نظام عبادات تھا اس کو بھی سیل کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور ادھر کیا ہے؟ کہتے ہیں وَلَزِمْنَا الْمَسَاجِدَ رِجَالَنَا وَأَطْفَالَنَا وَنِسَاءَنَا, کہ صرف مرد ہی نہیں بچے بھی مسجدوں میں لے آئے, اور با پردہ خواتین کو مسجد میں پردے کی جگہ پہ لا کے بیٹھا دیا کہ تاؤں ان کا مرض آیا ہے, گھر چھوڑ دیے ہیں, رب کے گھر بیٹھ گئے ہیں اللہ کی مسجدوں میں. اب جن کو یہ فالو کر رہے ہیں ان کے لیے تو امان نہیں, ان کے لیے مسجد نہیں, ان کے نصیب میں یہ حصہ نہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مررتم بریاض الجنت فارتعوا, کہ جب جنت کے باغات کے پاس سے گزرو تو کچھ کھا پی لیا کرو. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما ریاض الجنہ, جنت کے باغات کون سے ہیں, کہاں واقع ہیں؟ جنت تو آسمانوں پہ ہے, ہم گزر کیسے سکتے ہیں؟ تو ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا ریاض الجنت المساجد, مسجدیں جنت کے باغات ہیں, مسجدیں جنت کے باغات ہیں, اور وہاں نماز پڑھنا جنت کا پھل کھانا ہے. وائے ناکامی متاع کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. میرے ملک کے ہر شہر کی ہر گلی میں جنت ہے, اور آج اس جنت کو تالے لگائے گئے ہیں. آج اس جنت میں جمعہ کے دن تالے لگائے گئے ہیں, محدود کر دیا گیا ہے چار پانچ تک نمازیوں کو, اور تالے لگائے گئے ہیں. بھلا جنتوں کو بھی کوئی تالے لگاتا ہے؟ بھلا جنت جانے سے بھی کوئی نقصان ہوتا ہے؟ بھلا جنت جانے کا طلبگار اپنی اس قریبی جنت سے بھی بائیکاٹ کر سکتا ہے؟ یہ تو اس امت کی شان تھی, اس کی خصوصیت تھی, یہ امت المساجد ہے, دوسروں کو ایک بھی میسر نہیں, ہماری ہر گلی میں مسجدیں ہیں. تو یہ تو مشکل کے وقت ہمارا سہارا تھیں, ان کو ہمارے آقا علیہ السلام جنت فرما رہے ہیں, اور اسی جنت کے دروازے خود امت بند کر رہی ہے اپنے اوپر, تو اگلی جنت کے پھر کیسے کھلیں گے؟ یہاں یہ میں نے تعاون کے لحاظ سے دو عظیم اماموں کی کتابیں پیش کر کے یہ بتایا کہ پہلے بھی یہ آیا, اس سے پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات, پھر حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ, اور یہ صورتحال. ایسی صورتحال کے اندر تو بیانیہ یہ تھا کہ مسجدیں زیادہ آباد ہو جاتی تھیں, اور اب جو ہے وہ صرف
وہم کی بنیاد پر فرائض ترک کیے جا رہے ہیں اور اصول کے لحاظ سے اس کا کوئی رستہ نہیں. اصول فقہ کے لحاظ سے، شریعت کے قوانین کے لحاظ سے کوئی رستہ نہیں اس چیز کا جو رستہ ان لوگوں نے اختیار کر رکھا ہے. ایسی صورتحال کے اندر یہ بات بھی میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ فرار من الطاعون یہ اہل علم کی ہمیشہ شان رہی ہے کہ وہ طاعون کے مرض سے یا اس طرح کی بیماریوں سے بھاگے نہیں ہیں. ڈر کے بھاگنا، خوف سے کہ کہیں مجھے نہ لگ جائے، یعنی یہ بھاگنا پہلے ادوا ماننا ہے اور پھر بھاگنا ہے، جو وہی بھاگے گا کہ کہیں اس سے مجھے نہ لگ جائے. اس پر بھی ہم نے ابھی ایک مستقل پروگرام کرنا ہے، چونکہ اس میں ڈاکٹر طاہر القادری نے بہت سی وہ خیانتیں کی ہیں کہ ڈائریکٹ حدیث کے ساتھ ٹکر لی ہے، اور ہمارے سمجھانے کے باوجود اس نے جان بوجھ کے سرکار کے بولے ہوئے لفظ جو مسلم میں ہیں، بخاری میں ہیں، تواتر سے ہیں، کئی بار ہیں، لیکن اس کے چونکہ موقف کے خلاف ہیں، اس نے وہ لفظ زبان سے نہیں بولے اور اردو میں اس کا رد کیا ہے جو سرکار نے فرمایا تھا کہ کوئی بھی، یعنی جس شہر میں تم ہو وہاں طاعون آ جائے تو وہاں سے نہ نکلو. اس نکلنے کے لحاظ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ سبب بیان کیا کہ کیوں نہ نکلو، وجہ کیا ہے، کس لیے وہاں سے نکلنے سے روکا جا رہا ہے. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ میں واضح طور پر یہ الفاظ ارشاد فرمائے، وَإِذَا وَاقَ بِأَرْضٍ وَأَنْتُمْ بِهَا فَلَا تَخْرُجُوا فِرَارًا مِّنْهُ فِرَارًا مِّنْهُ، یہ ایک حدیث، فَلَا تَخْرُجُوا فِرَارًا مِّنْهُ، حدیث نمبر 5729، حدیث نمبر 5730، اور یہی مسلم میں بھی ہیں. آخر اس نے فرارم منہ یہ لفظ کیوں نہیں پڑھے؟ چونکہ اس کے موقف کے ٹوٹل یہ لفظ اس کا رد کرتے ہیں، جو اس نے کنٹیجیس ڈیزیزز کے لحاظ سے افرنگ کے یتیم خانوں سے فکر چاٹی ہوئی ہے. کیا اس بندے کو دین کی ترجمانی جائز ہے جو اپنا پیٹ کا ایندھن بھرنے کے لیے سرکار کے لفظ چھوڑے؟ کیونکہ اس کا استدلال پورا نہیں ہوتا، اور اس نے وہ جا کے لیے الا فرار من ہو، جس کو سب نے کہا کہ یہ تو لفظ حدیث کے بنتے ہی نہیں ہیں. اور یہاں اب دیکھیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا سمعتم بھی بارض فلا تقدموا علیہ، کہ جب سنو تو نہ جاؤ، یعنی یہ یہاں روکا کہ جا کے مقابلہ نہ کرو کہ میں نے جانا ہی جانا ہے، ادھر سے مقابلے سے روکا، اور ادھر فرمایا وَإِذَا وَاقَ بِأَرْضٍ وَأَنْتُمْ بِهَا فَلَا تَخْرُجُوا فِرَارًا مِّنْهُ، جہاں ہو وہاں آ جائے تو پھر بھاگنے کی نیت سے نہ نکلو. اگر ویسے کوئی کام کاج ہے تو پھر نکلنا اور ہے، لیکن یہ کہ شہر میں چونکہ طاعون آ گیا ہے تو اگر میں رہا تو میں مر جاؤں گا، کہیں مجھے نہ لگ جائے. اور یہاں تک فرمایا جس گھر میں ہو، اگر اس گھر میں آ گیا تو اس گھر سے بھی تم نہیں نکل سکتے. اور اس نے سارا ہی الٹ کر کے بیان کیا اور حدیث آدھی چھوڑ رہا. اور یہاں پر اب دیکھو آئمہ نے کیا لکھا، حضرت ابن عبد البر قرطبی التمہید لما فی الموطأ من المعانی والاسانید کی تیسری جلد کے اندر انہوں نے لکھا ہے، کہتے ہیں کہ لم یبلغنی ان احدا من حملۃ العلم فر من الطاعون، مجھے نہیں پہنچا میری زندگی تک پہلی صدیوں میں، یہ 463 ہجری ان کی تاریخ وفات ہے، کہتے ہیں کہ کوئی اہل علم طاعون کو اچھوت سمجھ کے بھاگا ہو کہ چونکہ مسجد میں ایک بندے کو ہے لہذا میں نہیں جاؤں گا، یا چونکہ محلے میں ایک بندے کو ہے میں اس کو مسجد میں نہیں آنے دوں گا، یا میں اس شہر سے جدا ہو جاؤں گا، یا اس گھر سے نکل جاؤں گا جس گھر میں طاعون ہے.
کہا یہ عہد جاہلیت کا کنسیپٹ تھا، مسلمانوں نے اسے باطل ثابت کر کے دکھایا، اور ایک بھی اہل علم ایسا نہیں ملا کہ جو طاعون سے خوف کی وجہ سے بھاگا ہو کہ کہیں دوسرے سے مجھے نہ لگ جائے۔ کہتے ہاں ایک مثال مجھے ملی ہے، وہ کون؟ کہتے ہیں علی بن زید بن جدعان، یہ ایک راوی ہے، ان کا عقیدہ گڑھ مڈ ہے، روافض اور اس طرح کی صورتحال موجود ہے۔ یہ بندہ ہرب من الطاعون الی السیالہ، یعنی اپنا شہر چھوڑ کے طاعون کے لیے سیالہ بھاگ گیا، لیکن پھر بھی اس بندے کا یقین آج کے ان علماء سے کہیں آگے تھا اس مسئلے میں۔ کیسے؟ کہتے ہیں فکانا یجمعو کل جمعۃن، جمعہ اس نے پڑھانا نہیں چھوڑا تھا ان والے شہر میں، یعنی ویسے سیالہ چلا گیا، سیالہ سے جمعہ پڑھانے آتا تھا، ہر جمعہ پڑھانے آتا تھا۔ یعنی پوری تاریخ میں جو ایک بندہ امام ابن عبد البر کو طاعون سے بھاگنے والا ملا، وہ بھی جمعے کے دن نہیں بھاگا طاعون سے، جمعے کا اہتمام وہ بھی کرتا تھا، اور اس انداز میں کانا یجمعو کل جمعۃ ویرجعو، جمعہ پڑھاتا تھا اور پھر چلا جاتا تھا، یعنی طاعون والے شہر میں جمعہ پڑھا کے چلا جاتا تھا پھر آ جاتا تھا۔ یعنی آج جو آئسولیشن ان اسلام کی صورتحال بنی ہوئی ہے، اس کا وہ بھی قائل نہیں تھا، لیکن معاشرے میں اس کو کیا داد ملتی تھی؟ امام ابن عبد البر کہتے ہیں فکان اذا جمع، جب وہ شہر میں جمعہ پڑھانے آتا تھا ساہو بھی، سارے لوگ اکٹھے ہو کے شور مچاتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے، فر من الطاعون فر من الطاعون، وہ طاعون سے بھاگنے والا آ گیا، طاعون سے بھاگنے والا آ گیا، طاعون سے بھاگنے والا آ گیا، یہ نعرے لگا کے اس کا استقبال کرتے تھے۔ کہتا ہے یہ ایک بندہ ملا ہے، مگر جمعے والے دن مسجد سے، جمعے سے وہ بھی نہیں بھاگا۔ آج کے لوگوں کو ہم کیا کہیں؟ امام ابن عبد البر کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے ایک ملا ہے، لیکن جمعے سے وہ بھی نہیں بھاگا، مگر اس وقت کے عوام اسے اس بات پر بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، دیکھو کہ مولوی ہے طاعون سے بھاگ گیا ہے۔ یعنی جب آتا تھا لوگ دور سے یہ کہہ کے استقبال کرتے تھے، اور جب وہ شخص نکلتا تھا تو یہ کہہ کے اس کو رخصت کرتے تھے کہ دیکھو طاعون سے بھاگنے والا جا رہا ہے۔ اور آج ہزاروں لاکھوں مساجد، یعنی عالم اسلام میں کروڑوں لوگوں کو اس رستے پہ چلا دیا گیا ہے کہ جس کا اسلام میں کوئی کنسیپٹ ہی نہیں تھا۔ اب یہ بحث تو بڑی طویل ہے، تھوڑی سی بات اس پر بھی میں کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو جمعے کے لحاظ سے کچھ لوگ اجتہاد کر رہے ہیں اور درمیانہ رستہ کہ چار بندے پانچ بندے جمعے کے لحاظ سے، اور اس پر فقہ کی کتابیں پیش کر رہے ہیں، ان لوگوں کو لحاظ سے بھی میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہتا ہوں۔ جو ان میں سے فقہ حنفی مانتے ہیں فقہ حنفی کے لحاظ سے، اور جو ابن تیمیہ کے پیچھے ہیں ان کے لیے ابن تیمیہ، ہر ایک کے لیے ان کے مطابق دوائی ہمارے پاس اللہ کے فضل سے موجود ہے۔ ابھی صلوا فی بیوتکم، یہ سیگمنٹ ہمارا علیحدہ ہے، کس پر اس کا مطلب کیا تھا اور اس کے کتنے جواب ہیں اور صورتحال کیا ہے وہ علیحدہ ہے۔ یہ جو فقہا نے لکھا نا کہ اگر تین بندے بھی مل جائیں امام کو تو جماعت ہو جائے گی، جمعے کی جماعت، یہ اس شرط میں ہے کہ جب اذن عام تھا، رکاوٹ نہیں تھی کوئی، لیکن اس کے باوجود لوگ غافل رہے، جمعہ پڑھنے ہی نہیں آئے، اور مسجد میں تین ہیں چار ہیں پانچ ہیں، اب ان کا جمعہ تو ہو جائے گا کیونکہ اذن عام پایا گیا ہے۔ لیکن اگر اذن عام نہ ہو، یعنی بندوں کو روکا جائے کہ نہیں جانا، خواہ اس کا نام بیماری رکھیں یا کوئی اور، شرعی طور پر سب کا حکم ایک ہے،
اب اذن عام جب نہیں ہوگا کہ درمیان میں پولیس کھڑی ہے وہ واپس کر رہی ہے یا مسجد کے دروازے پہ کھڑی ہے اندر جانے نہیں دے رہے, یا یہ ہے کہ جو اندر چلے گئے ہیں انہوں نے اندر سے دروازہ بند کر لیا ہے, جیسے آج جمعے کے دن کی صورتحال لوگوں کے سامنے ہوگی, تو اس صورتحال میں اذن عام ہی نہیں, جمعہ منعقد ہی نہیں ہوگا, تو یہ تو دوہرا جرم ہوگا, نہ جمعہ نہ ظہر, چونکہ ظہر کے چار فرض ہیں اور پڑھے دو جا رہے ہیں, اور جمعہ اس لیے نہیں کہ اذن عام کی شرط نہیں پائی گئی جو کہ سب کے نزدیک شرط ہے, تو یہ نفل ہو سکتے ہیں, مگر یہ فرائض کے ترک کا ذمہ دار کون ہوگا کروڑوں لوگوں کے لحاظ سے؟ یعنی یہ فرق سمجھنا چاہیے, یہ بیٹھ کے کہ تین پر بھی ہو جاتا ہے جمعہ, چار پر بھی ہو جاتا ہے, پانچ پر بھی ہو جاتا ہے, اس کی صورتحال یہ ہے کہ روکا نہ جا رہا ہو, اجازت سب کو ہو, اور پھر آئے چار یا پانچ ہیں تو اسلام کہتا ہے جو آ گیا ان کو پڑھا دو, اور جب روکا جا رہا ہو کہ جانا نہیں, تو یہاں تو جمعہ کی شرط ہی نہیں پائی جائے گی جو گئے ہیں ان کے لحاظ سے بھی, ہرگز جمعہ نہیں ہوگا. اب اس سلسلہ میں چند فتاوی میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, فتاوی تتار خانیہ جلد نمبر دو, اس کے اندر کتاب الصلاۃ شرائط الجمعہ صفحہ نمبر 70 لکھا ہے, والشرط السادس, چھٹی شرط جمعے کے لیے کیا ہے, الاذن العام, کہ اذن عام ہو, وہ کیا ہے, وہو ان تفتح ابواب الجامع, کہ جامع مسجد کے دروازے کھول دیے جائیں, فیؤذن بالناس کافہ, سب لوگوں کو اذن دے دیا جائے, چار یا پانچ کو نہیں, کافہ, تو پھر ہوگا کہ اذن عام پایا گیا ہے. اب اس پر آگے جو تفریعات ہیں کہ کب نہیں پایا جائے گا, کن کن صورتوں میں, فتاوی تتار خانیہ میں ہے, حتی ان جماعتن, کہ ایک جماعت ہے لوگوں کی وہ مسجد میں داخل ہو گئی ہے, یعنی اتنے کثیر نمازی ہیں, لوج تماؤ فل جامع, وہ مسجد جامع میں اکٹھے ہو گئے, وہ اغلقوا ابواب المسجد علی انفسہم, اور اندر سے انہوں نے دروازے بند کر دیے کہ اور کوئی داخل نہ ہو. یعنی یہاں تو سنا کہ ایک مسجد میں پیچھے اگلے دن نمازیوں نے اندر سے دروازے بند کر دیے, امام بھی داخل نہیں ہو سکا, ایک جماعت کی, یہ لاہور کینال میں یہ صورتحال بیان کی گئی. اب ایسا ہوگا کہ نمازی اندر داخل ہوں گے کہ کہیں پولیس نہ آ جائے, کہیں ہم پکڑے نہ جائیں, ہم تو پڑھ لیں, یا بٹھائیں گے کسی کو کہ جو آئے روکو اس کو, یا پولیس رستے میں روکے گی, یا یہ اندر سے دروازہ بند کر لیں گے, تو ایسی صورتحال میں کیا حکم ہے؟ فرمایا لم یجزہم, یہ جماعت جمعے کے لیے کفایت نہیں کرے گی, یہ اذن عام نہیں رہا, ان کا جمعہ نہیں ہوگا, کہ چھٹی شرط نہیں پائی گئی. یہ فقاہت ہے, یہ دین ہے, یہ شریعت ہے, یہ کسی کے گھر کا کھیل نہیں. اذن عام کے لحاظ سے ہمارے ملک میں جو آج ہدایات جاری کی گئی ہیں ان کے لحاظ سے, یعنی جو مسجدیں ویسے سیل ہیں وہ تو ویسے سیل ہیں, اور جہاں چار یا پانچ والی اجازت, جس پر کئی مفتی بڑا اپنی طرف سے درمیانہ رستہ کوئی پیش کر رہا ہے, کوئی یہ کر رہا ہے, کوئی وہ کر رہا ہے, یہ تو اذن عام ہی نہیں, جو گئے ہیں نہ ان کا جمعہ ہوگا, نہ اس دو رکعت سے ان کی زور ہوگی, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, اور اذن عام نہ ہونا یہ کس کا جرم ہے؟ یہ حکومت کا ہے, حکمران کا ہے, اور وہ ان مفتیوں کے کھاتے میں ڈالنا چاہتا ہے کہ یہ پارٹنر بن جائیں, تو یہ ان کو سوچنا چاہیے کہ انگوٹھا ٹیک مفتی یہ کیا کر رہے ہیں, اور پھر شوق سبقت میں
ایک فتویٰ دیتا ہے, دوسرا کہتا ہے لو میرا بھی آیا ہے, تیسرا میرا بھی آیا. اتنے فیکٹری میں بسکٹ تیار نہیں ہوتے جتنے ان کے ہاں فتوے فوراً تیار ہوتے. قرآن و سنت کے فتوے کا بڑا ادب ہے, مگر لبرلزم اور برائلرزم کی تقویت کا جو باعث بنے انہیں سوچنا چاہیے کہ وہ کس چیز کا فتویٰ دے رہے ہیں. اور یہاں ایک مثال انہوں نے اور لکھی, وقض السلطان, کے بادشاہ ہے, اس نے کہا کہ میں چونکہ بادشاہ ہوں تو جہاں میرا وزیر اعظم ہاؤس ہے میں وہاں جمعہ پڑھ لیتا ہوں, یا جس طرح کہتے ہیں اس نے اپنے بنگلے میں اپنے خدام کو اکٹھا کیا. فَإِن فَتَحَ بَابَ الدَّارِ فَآذِنَا اِذْنًا آمَن جَازَتْ صَلَاتُهُ, سب کو اس نے اجازت دے دی آ جاؤ. شاہد حل عام او لم یشہدوہا, آگے عام لوگ آئے ہیں یا نہیں آئے, اس نے اجازت دے دی تھی تو پھر جمعہ ہو جائے گا. اور اگر وہ سب کو اکٹھا کر کے, اگرچہ وہ اس کے ملازم غلام 300-400 ہیں, کہ وہ اپنے محل کا دروازہ نہیں کھولتا, واغلق الابواب, دروازے بند کر دیے, یا واجلس البوابین علیہا لیمنعوا عن الدخول, کہ دروازوں پر اس نے گارڈ بٹھا دیے کہ باہر سے اندر کوئی نہ آئے, تو کہتے ہیں لم یجزہم الجمعہ, یہ نماز جمعے کے لحاظ سے کفایت نہیں کرے گی. یہ دین ہے. اور صرف ایک جگہ نہیں, فتاوی شامی میں آپ دیکھیں, در مختار میں دیکھیں, رد مختار میں دیکھیں, یہ جلد نمبر 5 کے اندر جہاں جمعہ کے لحاظ سے مسائل بیان کیے گئے کہ اذن عام ضروری ہے. اور یہاں ایک بات کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں, شاید بھارت کے کسی مفتی صاحب کو یہاں بھی مغالطہ لگا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اذن عام کی صورت میں اگر دروازے اس لیے بند کر لیے جائیں, ایک تو وہ صورت میں نے بیان کی نا کہ نمازیوں نے اندر سے بند کر لیے تاکہ دوسرا نمازی کوئی نہ آئے اور نمازی نہ آئے, ایک یہ ہے کہ انہوں نے دروازے بند کر دیے لمن العدو, کہ حالات ایسے ہیں کہ دشمن کے حملے کا خطرہ ہے, تو وغلقہ لمن العدو للمصلی, کہ اگر نمازی کو روکنا مقصد نہیں, دشمن جو حملہ کرنا چاہتا ہے اس کو روکنا مقصد ہے, تو اس مقصد کے لیے دروازے بند کرتے ہیں تو پھر اندر والوں کا ہو جائے گا. لیکن صورتحال میں, یعنی کرونا کا مریض جو واقعتاً مریض ہے, وہ تو ویسے ہی بیچارہ پنجرے میں بند ہے, آئسولیشن میں ہے, اور باقی وہ وہمی ہے, اس میں محض احتمال ہے کہ کوئی ہو. مثلاً آج لاکھوں کروڑوں لوگوں کو روکا جا رہا ہے مسجد جانے سے, تو یہ احتمال ہے کہ ان میں سے کسی کو یہ دشمن سمجھ کے کہ دروازہ بند کر لیں کوئی دشمن نہ آ جائے, تو ان کے پاس کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ اندر جو ہیں ان میں وہ کوئی کرونے والا نہیں, سر پر وہی دشمن ہے جس نے اب آنا ہے. تو اس بنیاد پر اس صورتحال کو قیاس کرنا وہ دشمن کے لحاظ سے دروازہ بند کرنے پر بالکل اس کا کوئی جواز نہیں ہے. یہ صورتحال ہمیں جس کا آج سامنا ہے, یہ ساری کی ساری جو ہے وہ صورتحال ہے کہ جس میں اذن عام کی نفی ہو رہی ہے, جو کہ شرط ہے جمعے کے انعقاد کے لیے. اور اس کے ساتھ یہ بھی انہوں نے بھی لکھا, فلو داخل امیر حسنا او قصرہ واغلق بابہ وصلى باصحابی لم تناقض, اگر کوئی اپنے محل میں داخل ہوا یا قلعے میں اور اس نے دروازہ بند کر لیا اور اندر جو ہے ان کو جمعہ پڑھایا تو جمعہ نہیں ہوگا. تو اس بنیاد پر یہ صورتحال جو بڑی دھڑلے سے کچھ لوگ بیان کر رہے ہیں, تو ان سے ہمبل ریکویسٹ ہے
کہ وہ لوگوں کے حال پہ رحم کریں، اپنی تجدید کا شوق کہیں اور پورا کر لیں، دین میں تحریف نہ کریں۔ اور یہ مسلک اعتدال نہیں، یہ مسلک اعتزال ہے، امت کی 14 صدیوں سے اعتزال، اس سے ہٹ کر نیا رستہ بنانا کہ جو کل اسلام کے لیے حد درجے کا خطرناک ہو جائے گا۔ مزید اس سلسلہ میں حرمین شریفین کے مفتیوں سے تو یہ کہتا ہوں کہ مجموعۃ الفتاوی ابن تیمیہ جلد نمبر 16، اس کے اندر ابن تیمیہ نے واضح طور پر یہ لکھا 142 صفحے پر کہ نماز با جماعت اور جمعہ ان مقاصد کے لحاظ سے کبھی بھی مسجد کو بند نہیں کیا جا سکتا۔ لکھا ہے نام تاجب و عمارت المسجد الى اقامت الصلاۃ فیہ وکذالک ترتیب امام فی مسجد آخر یاجب ان یفعل عند المسلۃ والحاجۃ ولا یحل اغلاق المساجد اما شرعت له، کہ جس کے لیے مسجدیں بنائی گئی ہیں اس مقصد سے مسجدوں کو تالے لگا کے بند کر دینا حلال ہی نہیں شریعت میں، یہ حرام ہے۔ لا یحل اغلاق المساجد اما شرعت له وکل مسجد شرع للصلاۃ، کل مسجد شرع لصلاۃ الجمعہ، کل مسجد شرع للتہجد والفرائض والسنن والنوافل وحلقۃ الذکر وتبلیغ القرآن، فہذا ابن تیمیہ یقولون الامام ابن تیمیہ ہوا یقول لا یحل اغلاق المساجد لما اغلق المسجد الحرام ولما اغلق المسجد النبوی ولما اغلقت المساجد کلها فی بلاد الحرمین الشریفین وهنا فی پاکستان۔ تو نہیں جائز کہ مساجد جو ہیں ان کو بند کیا جائے۔ تو یہ ایک جھلک ہے اس موضوع پر جو ہم نے پیش کی، اور حکومت وقت سے یہ گزارش ہے کہ ایسی صورتحال کے اندر مساجد کے مسئلے میں انٹرنیشنل سیاست کو دخل نہ دیا جائے۔ مساجد اور عبادات کے اندر یہ بڑا مہلک مسئلہ ہے، پہلے جو کچھ ہو چکا ہے پتہ نہیں وہ اس کا خمیازہ کتنا بھگتنا پڑے گا۔ حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمہ اللہ تعالیٰ سے لے کر اور دیگر معاملات میں اس بنیاد پر علماء کرام نے جو اس موضوع پر دیگر فتاوی دیے فقہ حنفی کے لحاظ سے، وہ بھی بہت سے فتاوی ہیں، اور ان میں جنازے کے لحاظ سے بھی بہت سی حدیثیں موجود ہیں کہ جب لوگ شہید ہوئے تعاون سے ان کے جنازے کے احکام کے لحاظ سے، آج تو کرونا والا جو ہے اس کو ایک خود کش بمبار سے تشبیہ دی جا رہی ہے، اور سارا یعنی وہ اخلاقیات ترک کیے جا رہے ہیں، سارے رشتے ٹوٹ رہے ہیں اس بنیاد پر کہ اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، کوئی اس کو دیکھے گا نہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ان کو ترک کر کے اس طرف آنا پڑے گا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں شریعت مطہرہ کا مقدس راستہ عطا کیا ہے۔ مساجد میں نمازیوں کے کھڑے ہونے کے لحاظ سے بھی باقی معاملات میں ہمیں کوئی نیا راستہ دیکھنے کی ضرورت نہیں، سب کچھ ہمارا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم طے فرما چکے ہیں۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔ رب ذوالجلال امت مسلمہ کہ جتنے بھی مریض ہیں سب کو شفا عطا فرمائے،
اور باقی ساری امت کی خالق کائنات اس موذی مرض سے حفاظت فرمائے۔ اللہم رب الناس ازب الباس اشفی وانت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و علی و صحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ دنیا میں لگانے نکلے ہیں۔ اللہ